Bruder, was haben Sie das? Was geklaut haben Sie bei Ragam? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maar ik zeg dat we zo'n stapje gaan. Ik wil हां जी साहब जी 28 रुपया पार्सल कर 28 रुपया सर हां सही है जरा पास छोड़ जी डेढ़ लग जी 2 किलो हो गया 28 रुपया होए 28 रुपया चल स्पेशल तो जोड़ो मैं ये चल सुनो का अरे ना डोल से मरला السلام علیکم جی انکل یہ آپ کو کتنا ٹائم ہو گیا ادھر ہاں جی کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو ادھر بناتے ہوئے ہاں چاچا بہت بزی ہے بالکل ہمیں ٹائم نہیں دے رہا ہے چاچا ہمیں بالکل ٹائم نہیں دے رہا یہ تو نظر آ رہا ہے ایک کالا پانی کیا ہے یہ جو چربی ہوتی ہے وہ ستانی کالا ہوا ہے دو کلو کباب اٹھائی روٹیاں دو کلو کباب اٹھائی ہم لوگ راجا نے 1 کلو کل کا 10 ہے یہ کے واسطے ہم لوگ وہ کا سم سو اسپیشل کو نشائی جوڑ کا کھانا ہے سب بھائی ہر جیتا ہے مت ان سے کتر ہو گئے گا ہلو کیا کام السلام علیکم وعلیکم السلام جی یہ آپ کو کتنا ٹائم ہو گیا یہاں تو کھاتے ہو کتنا ٹائم ہو گیا یہاں کے کباب کھاتے ہو آپ 9 سال سے ہم یہ کباب کھا رہے ہیں یہاں پر اچھا 9 سال سے کھا رہے ہیں یہ بہت لذیذ کباب ہے اچھا مانسیرے کا سب سے مشہور کباب مصطفیٰ لالا کباب اس کو بولتے ہیں یہ کباب تقریباً چائنا اور فرانس تک جا چکا ہے چائنا اور فرانس تک جا چکا ہے بالکل اچھا آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں بہت خالص کباب پکاتے ہیں اچھا وہ تو نظر آ رہا ہے کہ بہت زبردست کباب بن رہے ہیں ایک کلو کتنے کا ہے بھائی یہ 320 روپے کا 320 روپے کا کلو ہے جی اچھا ماشاء اللہ کافی رش لگا ہوا ہے یہاں پہ دو شاپس ہیں Thank you.